बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूं आप तक पहुंचें वो आप तक पहुंच सकें। इमरान खान ने पाकिस्तान की एस्टैब्लिशमेंट ने कश्मीर को बेच दिया, ये बात ताज़ा तरीन बयान की सूरत में अभी हमारे सामने आई। गुजरांवाला के जलसे में PDM के मियां नवाज शरीफ ने यह बयान दिया और कहा कि इस एस्टैब्लिशमेंट ने, इमरान खान ने कश्मीर भी बेच दिया। मुस्लिम लीग नून अक्सर कहती है कि इमरान खान की हुकूमत इतनी कमज़ोर है कि नरेंद्र मोदी की भारत की जो जुर्रत पाकिस्तान की हिस्ट्री में नहीं हुई थी वो जुर्रत अब हुई है। ये भी कहा जाता है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दोस्तों की जानिब से। बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि कुलभूषण यादव को तो वकील इमरान खान मिला हुआ है, कुलभूषण यादव की वकालत तो पाकिस्तान कर रहा है, ये हुकूमत उसकी वकील है। ये बातें ये करते रहते हैं। ऐसे ही मरियम बीबी, मुस्लिम लीग नून के दीगर लीडर्स जो हैं वो कश्मीर का सौदा इमरान खान ने कर दिया है, कश्मीरियों के खून को बेच दिया है, ये इल्ज़ाम अक्सर लगाते हैं। ताज़ा तरीन इल्ज़ाम इन्होंने एक बार फिर लगाया। इस हवाले से एक बड़ी दिलचस्प रिसर्च है, इसमें से बहुत सारी चीज़ें हमारे सामने वक्तन फ़वक्तन अपनी इनफरादी हैसियत में आती हैं, मगर मालूमात का एक सिलसिला है, उसे जोड़ा गया है और ये मालूमात बहुत खूबसूरत अंदाज में जब एक धागे में पिरो दी गई तो बड़ी ज़बरदस्त तस्वीर बनती है। तो मैंने सोचा कि एक वीलॉग की शक्ल में ये तस्वीर एक वीडियो की शक्ल में आपके हवाले करूँ। ये मेरी मालूमात नहीं, इनमें से बहुत सारी चीज़ें हम सबके सामने की हैं, मगर इन मालूमात को जब एक धागे में पिरो कर, एक लड़ी में पिरो दिया गया है तो एक तस्वीर बनती है। वो तस्वीर मैं आपके हवाले करने जा रहा हूँ। कहानी शुरू होती है मई 2014 से। मई 2014 में मौका था नरेंद्र मोदी के भारत के वजीर आजम बनने का। नरेंद्र मोदी हलफ उठाने जा रहे थे। भारत जो हमेशा खत्ते का चौधरी बनना चाहता है, उसने एक बार फिर इस ख्वाब को अमली शक्ल देने के लिए सारे मुल्कों को बुलाया। एक यादगार और बड़ा मौका बनाने के लिए नरेंद्र मोदी बहुत बड़ा बनना चाहता था, तो मियां नवाज शरीफ साहब को भी दावत दी गई। मियां नवाज शरीफ साहब नरेंद्र मोदी की हलफ बर्दारी की तकरीब में गए। ये वजीर आजम पाकिस्तान के लिए दावत थी। नवाज शरीफ साहब गए और नवाज शरीफ साहब जो है वो उनकी वालदा के लिए साड़ी भी लेकर गए, नान खताइयाँ भी लेकर गए, आम भी लेकर गए मियां नवाज शरीफ साहब। और ये तस्वीरें जो है उनकी कि वो जाकर उनसे मिले, वहाँ पर दीगर रहनुमाओं से मिले, कांग्रेस के और साथ में BJP के, ये तस्वीरें हमारे सामने हैं। याद रखिए जब मियां नवाज शरीफ साहब गए हैं तब तक पाकिस्तान की कश्मीर पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई थी। पाकिस्तान की कश्मीर पॉलिसी क्या है? बहुत मोटे और सादे लफ्जों में पाकिस्तान की कश्मीर पॉलिसी यह है कि पाकिस्तान कश्मीरियों की, मजलूम कश्मीरियों की अखलाकी, सियासी, सिफारती हिमायत जारी रखेगा। पाकिस्तान मसला कश्मीर का हल अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक चाहता है। पाकिस्तान कश्मीरियों के हक़ राय दही के लिए, इस्तिस्वाब राय के लिए जिद्दोजहद कर रहा है और पाकिस्तान हमेशा से यह जिद्दोजहद बहुत भरपूर अंदाज में करता रहा है। तो यह पॉलिसी तब्दील नहीं हुई थी। मियां नवाज शरीफ साहब गए और मियां नवाज शरीफ साहब ने यहां जाकर जो काम किया उसने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। पाकिस्तान को हैरान किया, पाकिस्तान की मीडिया को हैरान किया, भारत की मीडिया को भी हैरान कर दिया। All right, we're getting breaking news that Nawaz Sharif, as the Pakistan Prime Minister, is unlikely to meet Hurriyat leaders when he is in Delhi for the swearing in of Narendra Modi. मियां नवाज शरीफ साहब ने नरेंद्र मोदी का एतमाद हासिल करने के लिए, नरेंद्र मोदी को खुश करने के लिए, यह पहला मौका था। पाकिस्तान से जब भी कोई जाता है, पाकिस्तान का वजीर आजम जाएगा तो वो पाकिस्तान के हाई कमीशन में हुर्रियत क़यादत आएगी, उनसे मिलेगा, उनको बताएगा कि हम आपकी अखलाकी, सियासी, सिफारती हिमायत जारी रखेंगे, हम मसला कश्मीर बैनुल अक़वामी फोरम्स पर उठाते रहेंगे, हम आपकी जो मदद है वो करते रहेंगे। ये हमेशा किया जाता है। आपके साथ भारत जुल्म कर रहा है, ये बयानात हमेशा दिए जाते हैं। तो मियां नवाज शरीफ साहब ने ये मुलाकात नहीं की। ये बहुत बड़ी हेडलाइन बन गई कि पाकिस्तान के वजीर आजम ने हुर्रियत क़यादत से मुलाकात नहीं की। ये बरखा दत्त ने अपनी किताब द अनक्वाइट लैंड में लिखा। भारतीय मीडिया ने भी ये बात कही कि ये क्या हुआ, मियां नवाज शरीफ साहब ने, पाकिस्तान के वजीर आजम ने हुर्रियत क़यादत से मुलाकात नहीं की। पाकिस्तानी मीडिया ने भी ये बात की। तलत हुसैन साहब जो आजकल इमरान खान साहब के बहुत बड़े नाक़िद हैं, मियां नवाज शरीफ साहब के बड़े हामी तस्वुर किए जाते हैं, मुस्लिम लीग नून के बड़े हामी तस्वुर किए जाते हैं, तलत हुसैन साहब ने भी इस पर सवालात उठाए और साथ में तलत हुसैन साहब ने तो धज्जियां उड़ा दी। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के वजीर आजम ने एक रिवायत है, वो रिवायत पूरी नहीं की है। पाकिस्तान के वजीर आजम पर कोई भी वजीर आजम हो,
اس پر حریت قیادت جو ہے وہ بھروسہ کرتی ہے. یہ بھروسہ توڑا گیا ہے. اور پھر انہوں نے سوال اٹھایا کہ پاکستان کے وزیر اعظم نے میاں نواز شریف نے, طلعت حسین صاحب سوال اٹھا رہے ہیں کہ یہ قدم اٹھا کر کس کو انڈورس کیا ہے, کس کو خوش کیا ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ یہ آپ نے کس سے پوچھ کر کیا ہے, یا آپ نے پارلیمان سے پوچھ کر کیا ہے, یا آپ نے دفتر خارجہ سے پوچھ کر کیا ہے, یا آپ نے پاکستان کے عوام سے پوچھ کر کیا ہے, یا آپ نے پاکستان کے اسٹیبلشمنٹ سے پوچھ کے کیا ہے. آپ وہاں کیا, طلعت حسین صاحب کا جملہ ہے, آپ وہاں کیا منشا لے کر گئے ہیں, یا صرف منشا لے کر گئے ہیں. طلعت حسین صاحب نے یہ بات کی. اور اس موقع پر انڈیا ٹوڈے نے لکھا, شریف ناٹ ٹو میٹ سیپریٹسٹ کشمیری لیڈرز, اور یہ بڑی ہیڈ لائن بنی. اچھا, پھر اس کے بعد میاں نواز شریف صاحب واپس آئے. عمران خان صاحب کا دھرنا تھا, اس دھرنے سے نپٹے. 2015 آ گیا. 2015 میں روس اوفا میں ایک بڑا اجلاس تھا. اس اجلاس کی سائیڈ لائن پر میاں نواز شریف صاحب کی نریندر مودی صاحب کی ملاقات ہوئی. نریندر مودی سے میاں نواز شریف صاحب ملے, اور یہ جو ملاقات تھی اس کا ایک مشترکہ اعلامیہ جاری ہوا. یہ مشترکہ اعلامیہ جو ہے, یہ مشترکہ اعلامیہ اور بڑی خبر بن گیا, کیونکہ پاکستان کا کوئی بھی وزیر اعظم ہو یا صدر مملکت ہو, سربراہ حکومت ہو یا سربراہ مملکت ہو, جب وہ بھارتی قیادت سے ملتا ہے, اپنے کاؤنٹر پارٹ سے ملتا ہے, تو ہمیشہ کشمیر پر بات کی جاتی ہے. کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے, اس کے سوا کوئی بات نہیں, اور کشمیر پر لازمی بات کی جاتی ہے. کشمیر بنیادی تنازع ہے, کشمیر بنیادی تنازع ہے پاکستان اور بھارت کے تعلقات میں. تو وزیر اعظم پاکستان ملے اور مشترکہ اعلامیے میں کشمیر کی کوئی بات نہیں ہوئی. اب اس موقع پر دا ہندو نے لکھا, یہ بہت بڑا اخبار ہے, ہندو نے لکھا, there is a feeling that instead of a joint statement that did not include sensitive issues like Kashmir, Sar Creek and Siachen, separate statement would have been more palatable. PM Sharif's team insists that instead of creating further tension, it agreed to include doables in the joint statement. تو میاں نواز شریف کی ٹیم نے یہ سوچا کہ جو ڈویبلز ہیں, قابل عمل ہیں, قابل حل ہیں, ان پر بات کی جائے. یہ دا ہندو نے لکھا. اور دا ہندو کے اس لکھنے کے بعد کہ قابل حل, قابل عمل چیزوں پر بات کی جائے. اب یاد رکھیے کہ دا ہندو لکھ رہا ہے, میاں نواز شریف صاحب کی ٹیم کا کہنا ہے کہ جو چیزیں قابل عمل ہیں ان پر کام کیا جائے. میاں نواز شریف کی ٹیم مسئلہ کشمیر کو قابل عمل چیز نہیں سمجھتی تھی, ڈویبل نہیں سمجھتی تھی. اس کے بعد میاں نواز شریف پر بڑی کڑی تنقید کی گئی کہ یہ کیا گیا ہے. کسی نے, پاکستان کے کسی وزیر اعظم نے اس بنیادی اصول سے انحراف کی جسارت نہیں کی تھی. تو میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ بڑی تنقید کی زد پر آ گئے. یہاں یہ وہ موقع تھا اوفا میں جب یہ ہوا مشترکہ اعلامیہ, تو پھر اس کے بعد میاں نواز شریف صاحب نے اپنے وزراء کو بھارت کے خلاف بیان دینے سے روک دیا. این ڈی ٹی وی نے یہ خبر لگائی, اور این ڈی ٹی وی نے بتایا کہ نواز شریف صاحب نے اپنے وزراء کو منع کر دیا ہے. بتایا یہ گیا کہ جی چونکہ مذاکرات ہیں اور اوفا کے جو جوائنٹ اسٹیٹمنٹ میں میاں نواز شریف صاحب نے لکھا ہوا ہے کہ نریندر مودی کو دعوت دی تھی, تو چیزیں جو ڈی ریل نہ ہو جائیں اس طرح کے بیانات سے, اور اس لیے روک دیا گیا. لیکن یہ جو روکا گیا ہے, اس روکے جانے کی اصل کہانی کیا ہے, اصل وجہ کیا ہے؟ اب آپ ڈاٹس کنیکٹ کرتے جا رہے ہیں. تو عبد الباسط صاحب یہ ہمارے ہائی کمشنر تھے نئی دلی میں, پاکستان کے نئی دلی میں ہائی کمشنر, یہ اس چیز کے سب سے زیادہ ریلیونٹ آدمی ہیں. عبد الباسط صاحب کیا بتاتے ہیں؟ عبد الباسط صاحب اس کی وجہ بتاتے ہیں. وہ یہ کہتے ہیں کہ کاروباری معاملات اور ساتھ میں سلمان شہباز صاحب, ان کے فون آتے تھے. میاں نواز شریف صاحب کے کاروباری معاملات تھے, سلمان شہباز صاحب کے فون آتے تھے ہائی کمیشن میں, اور وہ بتاتے کہ جی اتنے لوگوں کو ویزے دے دیں, اتنے بھارتیوں کو ویزے دے دیں. آپ نے اکثر سنا ہوگا کہ ان کے ذاتی تعلقات, مفادات, کاروباری مفادات. تو سلمان شہباز صاحب جو ہے وہ ہائی کمیشن نئی دلی میں فون کرتے تھے خود, اور کہتے تھے اس کو ویزا دے دیں, اس کو ویزا دے دیں. یہ تمام سلسلہ ہوتا تھا. اور پھر یہ جو ہے اکثر وہ عبد الباسط صاحب بتا رہے ہیں کہ میں کہتا تھا کہ جناب میں اس کا رسپانسبل نہیں ہوں, میں ریلیونٹ آدمی نہیں ہوں, آپ جو ہے اس کے لیے تھرو پراپر چینل آئیں,
تو وہ فوری طور پر کئی بار پریشر ڈال کے کہتے تھے کہ اچھا یہ تو بہت ارجنٹ ہے، یہ تو ضرور کر دیجئے. کہ ان کے جو بھتیجے ہیں سلمان شہباز، ان کا مجھے تقریباً ہر مہینے ایک فون ضرور آ جایا کرتا تھا کہ ان صاحب کو ویزا دیں، اس صاحب کو ویزا دیں. کہ یہ میاں نواز شریف صاحب کی ہسٹری ہے ان تمام چیزوں کی جو ان کی جانب سے اس پورے معاملے میں کی گئی ہیں، اور یہ میں نے جو ہسٹری کی چیزیں ہیں یہ آپ کے حوالے کر دی ہیں. تو یہ میاں نواز شریف صاحب کا، مسلم لیگ نون کا، ان کی حکومت کا کردار ہے. اب آ جائیے عمران خان جس نے مسئلہ کشمیر کو بیچ دیا ہے، اسٹیبلشمنٹ جس نے کشمیر بیچ دیا ہے، کشمیریوں کے خون کا سودا کر دیا ہے، اس عمران خان نے کیا کیا؟ عمران خان نے بین الاقوامی فورمز پر یہ بتایا، بار بار بتایا کہ نریندر مودی جو ہے وہ ہٹلر ہے، آر ایس ایس کا لائف ٹائم ممبر ہے. یہ کس نظریے کو لے کر چل رہے ہیں؟ یہ بھارت کو ہندوتوا کے نظریے کے تحت کیا بنانا چاہتے ہیں؟ عمران خان نے اقوام متحدہ میں جب خطاب کیا تو اگلے روز کشمیری سڑکوں پر نکل آئے پاکستان کے پرچم اٹھائے ہوئے، اور انہوں نے پاکستان کے حق میں عمران بھائی سے رشتہ کیا، لا الہ الا اللہ کے نعرے لگائے. وزیر اعظم عمران خان نے سید علی گیلانی صاحب کو، بزرگ حریت رہنما سید علی گیلانی صاحب کو نشان پاکستان دینے کا اعلان کیا. میاں نواز شریف صاحب کشمیر کی حریت قیادت سے نئی دلی جا کر نہیں ملے تھے، عمران خان نے سید علی گیلانی صاحب کو نشان پاکستان دینے کا اعلان کیا. عمران خان صاحب نے اس برس بھی جب آن لائن خطاب کیا اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے اجلاس سے، تو اس خطاب کے موقع پر بھارت کا نمائندہ اٹھ کر بھاگ گیا. عمران خان صاحب نے بین الاقوامی اہمیت کے حامل پلیٹ فارم پر کشمیریوں کے لیے آرٹیکل لکھا، پوری ہسٹری بتائی، اور عمران خان نے اپنی آواز بھرپور انداز میں اٹھائی. عمران خان جس نے بیچ دیا، اس کی حکومت میں اس کے نمائندہ خصوصی نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر یہاں عمران خان کے یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹاکس ود انڈیا اونلی پاسبل ود کشمیر ایز تھرڈ پارٹی. کشمیر نہیں ہوگا تو بات نہیں ہوگی. یہ عمران خان کی پالیسی ہے. میاں نواز شریف کی پالیسی یہ ہے کہ مودی پہ تنقید مت کرو، کشمیر پہ بات مت کرو، کشمیر پہ چپ ہو جاؤ، جا کے اکیلے میں کمرے میں ملاقات کر لو، جندال کو بلا لو، مودی کو بلا لو، وہ مری تک چلا جائے، بغیر ویزے کے آ جائے. سلمان شہباز فون کریں ہائی کمیشن اور فون کر کے کہیں کہ ویزا دے دیں، اچھا میں اگلی بار تھرو پراپر چینل آ جاؤں گا، ابھی تو ارجنٹ ہے، فوری طور پر ویزا دے دیں. یہ ہے وہ کل کہانی جو ہمیں اس کشمیر کے سودے کی نظر آ رہی ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں.